لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحه القائلون ولا يمسي نعماءه القادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعط موجود ولا اجل ممدود فضر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني الملقب بطه والياسين العبد المؤيد والرسول المصدق المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد. الطيبين الطاهرين المقسمين المنتجبين المنتخبين لا سيما بحجة الله المنتظر الحجة الثاني عشر ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم ومحكم كتابه الحميد وأصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صلوات اللهم سلام محمد وآل محمد. سامع محترم، سلسلہ مجالس کی آٹھویں مجلس سزا عنوانی گفتگو رہا قرآن اور ولایت، اور سلسلہ گفتگو اس آیت کے ذیل میں تقریباً اپنے اختتام پر کہ ایک اللہ ولی ہے، ایک اس کا رسول ولی ہے، اور تیسرا والذین آمنوا وہ صاحبان ایمان. ولی ہے کہ یقیمون الصلاۃ، انشاءاللہ بکر کی رات آیت کی تفسیر بھی مکمل ہو جائے گی اور آیت کی وضاحت بھی پوری ہو جائے گی، کیونکہ کل کی رات عبادت کی رات ہے، تو اس لیے وہ یقین صلاح کا صلاح کی تفسیر انشاءاللہ بکر کی رات کے لیے. عبادت کی رات ہے، شب جمعہ بھی ہے، شب عاشور بھی ہے، اس لیے اس کی تفسیر کو میں چھوڑ رہا ہوں کل کے لیے. آج کی گفتگو کمپلیٹ کر دوں ولایت کے عنوان سے کہ صاحبان ایمان ولی ہیں. کل عرض کیا تھا کہ اللہ نے نام کو ذکر نہیں کیا، اور جب نام کو ذکر پروردگار عالم نے نہیں کیا تو پروردگار عالم نے قرآن میں بہت سارے ایسے مقامات ہیں کہ جہاں پر ناموں کو ذکر نہیں کیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ تحریف قرآن ہو جاتی، وہ نام نکال دیتے، نام نہ بھی نکالتے نہ جانے کتنے اور علی بن جاتے، نہ جانے کتنے اور جو ہے آ جاتے اور کہتے کہ اس سے مراد یہ بھی ہو سکتی ہے، وہ بھی ہو سکتی ہے، وہ بھی ہو سکتی ہے. اس لیے دیکھیں پروردگار عالم نے جب یہ کہا کہ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، کہ تیسرا ولی وہ ہے جو نماز کو قائم کر دیتا ہے، حالت رکوع میں زکوٰۃ دیتا ہے، تو نام ذکر نہیں کیا. فآمنوا باللہ ورسولہ والنور الذی انزلنا، کہ اللہ پر ایمان لاؤ، رسول پر ایمان لاؤ، اور اس نور پر ایمان لاؤ کہ جس کو ہم نے نازل کیا. تیسرے نور کا نام ذکر نہیں کیا. کل میں نے تفسیر بیان کی تھی کہ سورہ نور نے آواز دی تھی کہ نور علی نور، کہ ایک نور کے اوپر دوسرا نور ہے، تو اللہ نے نام ذکر نہیں کیا. قرآن کی ایک آیت دوسری آیت کی تفسیر بیان کر رہی ہوتی ہے. توجہ رکھیے گا، سلسلے گفتگو کو آگے بڑھا رہا ہوں کہ قرآن کی ایک آیت بعض اوقات دوسری آیت اس کی تفسیر بیان کرتی ہے، اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آیت کی تفسیر آیت نہیں کرتی، روایت کرتی ہے. اس لیے علماء کرام کی جو تفسیر ہیں وہ مختلف ہیں،
مرتبہ میں اس بحث میں گیا تھا کس کس موضوعات پر اور کیسے کیسے تفصیل لکھی ہے. جو آسان سی آپ سمجھ سکتے ہوں گے، یہ بعض اوقات ہوتا ہے قرآن کی تفسیر قرآن سے، بعض اوقات ہمارے پاس مفسرین نے جو کتابیں لکھی ہیں تفسیر کی، قرآن کی تفسیر روایات سے، تو یہ ہمارے پاس کافی موجود ہیں. تو عزیزانی گرامی، تو بعض اوقات روایت آ کر تفسیر بیان کرتی ہے کس کی؟ قرآن کی آیت کی آ کر. مثلا جیسا کہ شاید میں نے عرض کیا ہو کہ بات آسم ہو کہ حبل اللہ جمع ولا تفرقو کی تفسیر، کہ حبل اللہ کون ہے؟ کجو علی بلی اللہ وہی حبل اللہ پیغمبر نے بیان کیا. اسی طریقے سے بہت ساری اور یہی انما ولیکم اللہ کی اگر آیت کو دیکھنا چاہیں، اس کی تفسیر کس نے بیان کی؟ روایات نے. یہ جو ہم نے کہا تھا کہ 43 کم از کم روایات ہیں کہ جس نے آ کر اس آیت کی تفسیر بیان کی ہے. تو پروردگار عالم نام کو ذکر نہیں کرتا، یا قرآن بتائے گا یا اہل بیت بتائیں گے. اگر قرآن کو سمجھنا ہے، خود ایک بڑا اچھا موضوع ہے قبلہ، قرآن صامت اور قرآن ناطق. پورا اشرا چاہیے کہ انسان اس موضوع پر پڑھے قرآن صامت اور قرآن ناطق. قرآن صامت کیا ہے؟ خاموش. قرآن ناطق کیا ہے؟ بولنے والا قرآن. ایک قرآن صامت ہے تو دوسرا قرآن ناطق ہے. اگر قرآن صامت سمجھ میں نہ آئے تو قرآن ناطق سے پوچھو، قرآن ناطق سمجھ میں نہ آئے تو قرآن صامت سے پوچھو. عجیب بات ہے جان گرامی کہ قرآن صامت خود نور ہے لیکن کاغذ پہکری میں آیا. قرآن ناطق نور ہے لیکن خاک بشری میں آیا. یہ دونوں نے اپنی جنسیت کو تبدیل کیا. کیوں؟ تاکہ ہماری ہدایت ہو سکے. ہماری ہدایت کے لیے قرآن کاغذ پر آ گیا، ہماری ہدایت کے لیے اہل بیت کو لباس خاکی اڑا دیا گیا. لیکن عجیب ہے، ہماری طرف سے دیکھو تو یہ خاکی ہے، اگر ادھر سے دیکھو تو نوری ہے. ادھر ہمیں خاکی دکھائی دیتے ہیں، اس کی مثال اگر لینا چاہیں تو شیشہ، اگر شیشے کے پیچھے کچھ لگا نہ ہو تو آپ اپنی تصویر دیکھ سکتے ہیں؟ نہیں دیکھ سکتے. تو ضروری ہے کہ کوئی لیبل پیچھے ہو کہ جس میں ہمارا عکس ظاہر ہو سکے. تو اہل بیت ایسے ہیں بھائی کہ ہماری طرف سے اس لیے لوگوں کو شائبہ ہو گیا کہ یہ ہم جیسے. تو میں نے کہا اگر ہم جیسے ہوتے، ابو دجانہ کی میں نے مثال دی کہ دی تھی لکڑی بن گئی تلوار، کنویں میں کڑوا پانی تھا، لعاب رسول ڈالا گیا تو میٹھا ہو گیا. تو بہت ساری اور بہت مثالیں ہیں، بہرحال میں اس بیان جانا نہیں چاہتا. تو عزیزانِ گرامی توجہ کیجیے گا، یہ وہ ہیں کہ یہاں ہمیں خاکے دکھائی دے رہے ہیں، وہاں یہ نوری، بلکہ کہوں کہ استاد ملائکہ قرار دیے جاتے ہیں. اسی وجہ سے روایت میں ملتا ہے پیغمبر بیٹھے ہوئے تھے، جبرائیل پیغمبر کے پاس تھے، کیا دیکھا کہ تھوڑی ہی دیر میں مولا کائنات تشریف لے کر آئے. جب مولا کائنات تشریف لے کر آئے تو جبرائیل احترام میں کھڑے ہو گئے. جبرائیل احترام میں کھڑے ہو گئے. روایت بھی ہمارے پاس ہے کہ جب تمہارا باپ آئے یا تمہارا استاد آئے تو اپنے جگہ سے احترام میں کھڑے ہو جاؤ. جب پیغمبر نے ہمیں یہ روایت آئمہ تاریخ نے ہمیں یہ بتائی ہے تو کیا جبرائیل کو نہیں بتاؤں گی؟ جبرائیل کو بھی پتا ہوں گی. تو عزیزو، جیسے ہی مولا کائنات تشریف لے کر آئے تو جبرائیل احترام میں کھڑے ہو گئے. تو پیغمبر نے کہا اے جبرائیل، کیا تو اس فتح کو، اس جوان کو جانتا ہے؟ تو جبرائیل نے کہا یہ شخص مجھ پر حق کے استادی رکھتا ہے، یہ شخص مجھ پر حق کے استادی رکھتا ہے. تو پیغمبر نے کہا جبرائیل، یہ شخص تجھ پر حق کے استادی رکھتا ہے. کیسے؟ کہ جب پروردگار عالم نے مجھے خلق کیا اور خلق کرنے کے بعد مجھ سے پروردگار عالم نے پوچھا کہ تو کون ہے، تیرا نام کیا ہے، میں کون ہوں، میرا نام کیا ہے، میں جواب دینے میں متحیر تھا، پریشان تھا. عالم انوار میں میں نے دیکھا اس نوجوان کو، تو اس نے کہا اے جبرائیل، پریشان کیوں ہوتا ہے؟ تو کہہ دے میں عبد الذلیل ہوں، میرا نام جبرائیل ہے، تو رب جلیل ہے، تیرا نام جلیل ہے.
تو اس نے کیونکہ مجھے میرے نام کی اور اللہ کے نام کی معرفت کروائی تو اس لیے یہ میرے اوپر حق استادی رکھتا ہے. تو عزیزانِ گرامی تو بہرحال اس انوار کو پہچاننے کی یہ ہے کوشش کیجیے گا. فآمنوا باللہ ورسولہ ونور الذی انزل اللہ. اللہ تعالیٰ نے نام کو ذکر نہیں کیا. تفسیر آ کر ہمیں بیان کرتی ہے کہ اس نور سے مراد کیا ہے. آتی اللہ و آتی الرسول و اولی الامر منکم. اللہ کی اطاعت کرو, رسول کی اطاعت کرو اور صاحبان امر کی اطاعت کرو. تو صاحبان امر کا نام ذکر نہیں کیا پروردگار عالم نے. اب ہمیں روایت بیان کرے گی کہ صاحبان امر سے مراد کیا ہے. تو روایت نے بتایا کہ صاحبان امر سے مراد محمد والے محمد ہیں. صلی اللہ علیہ مل کر محمد والے محمد. یعنی آپ جو ہے نال بنال چلتے رہیے قرآن کی بہت ساری آیات کو لیجیے کہ جہاں پہ پروردگار عالم نے نام ذکر نہیں کیا ہے. جب نام نہیں ذکر کیا انشاءاللہ اگر مجھے وقت ملا, ممکن تو نہیں شاید اس سال کبھی پھر وقت ملا, تو ایک مناظرہ ہے ابن عباس اور حاکم شام کا. الزام ہمارے اوپر لگاتے ہیں کہ یہ لوگ عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں اور احادیث پر پابندی لگاتے ہیں, بیان کرنے نہیں دیتے, اللہ ماشاءاللہ گفتگو. لیکن اگر آپ دیکھیں اس مناظرے میں کہ حاکم شام نے پابندی لگائی کس پر؟ ابن عباس پر, کہ قرآن کی تفسیر تم بیان نہ کرنا. ابن عباس نے کہا کہ میں قرآن کی تفسیر جو بیان کرتا ہوں فقط اور فقط ایسے بیان کرتا ہوں جو ہوا ہے وہی بیان کرتا ہوں, اپنی طرف سے کوئی کچھ بیان نہیں کرتا. تو اس دن کبھی فقط اس کی ایک مثال دے رہا ہوں. حاکم شام نے کہا کہ سنا ہے تو قرآن کی تفسیر بیان کرتا اپنی طرف سے؟ اس نے کہا میں اپنی طرف سے بیان نہیں کرتا, ایک مثال فقط دے رہا ہوں. اچھا بتا کہ تو کیسے تفسیر بیان کرتا ہے؟ کہ تفسیر ایسے بیان کرتا ہوں لوگ میرے پاس آتے ہیں اور مجھ سے پوچھتے ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ, کہ وہ کون شخص ہے کہ جس نے اپنے نفس کو بھیج دیا. اگر میں یہ تفسیر اس طریقے سے کروں کہ رسول کے بستر پر علی سوئے تھے اور علی نے اپنی جان رسول پہ قربان کی تھی تو میں نے صحیح تفسیر بیان کی. اس طریقے سے ابن عباس نے وہ فضائل جو دشمن چھپانا چاہتے تھے اللہ نے دشمن کے سامنے دشمن کو سنوائے. بڑا تفصیلی مناظرہ ہے, اس میں بارے میں نہیں جانا چاہ رہا, انشاءاللہ کبھی وقت ملا تو سناؤں گا آپ کو انشاءاللہ. تو عزیزانِ گرامی نام ذکر نہیں, آتی اللہ باتی رسول اللہ علیہ امرے منکم. اب عزیزانِ گرامی انسان کی پہلی تقریر اور انسان کی آخری تقریر بہت مہم ہوتی ہے. آخری تقریر کیا ہے؟ اللہ کا حبیب کو حکم دیا یا ایوہ رسول بلغ, کہ تو آپ تبلیغ کیجئے. کس کی؟ ما انزل الیک من ربک, کہ جو کچھ تمہاری طرف پروردگار عالم کی طرف سے نازل ہوا ہے, جو کچھ نازل ہوا ہے. ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ واللہ یعصمک من الناس. عزیزانِ گرامی اللہ تعالیٰ نے گارنٹی بھی لی ہے کہ پہنچا دو جو پیغام پہنچانا ہے جو ہم نے تم پر نازل کیا ہے. اور دیکھو جب تم پیغام کو پہنچاؤ گے خطرہ نہ کرو. واللہ یعصمک کا من الناس, کہ لوگ تم کو, اللہ تعالیٰ تم کو لوگوں کے شر سے محفوظ رکھے گا. تو عزیزانِ گرامی کہتے ہیں کہ یہ آیت کریمہ تین مرتبہ نازل ہوئی, تین مرتبہ نازل ہوئی اور تیسری مرتبہ غدیر کے میدان میں نازل ہوئی. تیسری مرتبہ غدیر کے میدان میں نازل ہوئی. جب یہ آیت نازل ہوئی تو اللہ کے حبیب نے کہا جو آگے چلے گئے ہیں وہ پیچھے آئیں, جو پیچھے ہیں وہ آگے آ جائیں. مرکزی نقطے پر اللہ کے حبیب نے سب کو جمع کیا. یعنی گویا کہ اللہ کا حبیب بتا رہا ہے نہ علی سے آگے نکل جانا نہ علی کے پیچھے رہ جانا. نکل جانا نہ پیچھے رہ جانا, ساتھ ساتھ رہنا. عزیزانِ گرامی پھر ہوا کیا؟ پھر ہوا یہ کہ اللہ کے حبیب نے کہا کہ ممبر بناؤ. کس کا ممبر؟ پالانوں کا ممبر. یہ پالانوں کے ممبر میں کیا خاصیت تھی کہ جو اللہ کے حبیب نے پالان کا ممبر بنوایا, کیا وجہ تھی؟
اور اذیان کرمی ایک مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ میں اس ممبر پہ 10 دن خطاب کر رہا ہوں. ایک یہ مرحلہ ہے. ایک مرحلہ یہ ہے کہ نہیں, میں اس ممبر پہ کھڑا ہو کر خطاب کر رہا ہوں, بیٹھ کر نہیں کر رہا. یا میں اور مثال دے دوں, اب ٹیبل ہی آئیے, اس ممبر کو ہٹا دیجیے, میں ٹیبل پہ کھڑے ہو کے خطاب کر رہا ہوں. آپ کو کچھ یاد رہے یا نہ رہے, ٹیبل ضرور یاد رہے گی کہ مولانا نے ایک دفعہ انوکھی تقریر کی تھی ٹیبل پہ کھڑے ہو کر, یہ ضرور یاد رہے گا. تو عزیزان گرامی, میں ایران میں ایک دفعہ 18 ذی الحج کا میلاد پڑھ رہا تھا, تو ادھر میں نے ایک مثال مذاق میں دی کہ دیکھیے بھائی, ایک دفعہ میں ممبر پہ 18 ذی الحج کا تھا, میں ہسانا بھی تھوڑا تھا, تو میں نے کہا دیکھیے ایک دفعہ میں ممبر پہ بیٹھ کے تقریر کر رہا ہوں, وہاں پہ ایک ہیٹر ہوتا ہے, یعنی سردیوں میں ہیٹر جلایا جاتا ہے جسے بخاری کہتے ہیں, کہ ایک مرتبہ میں بخاری پر بیٹھ کر تقریر کروں. تو یاد رکھیے, یہ مثال میں نے دینا تھی, کم از کم 3-4 سال لڑکے کہتے رہے کہ قبلہ آپ کی گفتگو ہمیں یاد ہے یا نہیں, لیکن بخاری یاد ہے کہ آپ نے تقریر کی تھی بیٹھ کے. یعنی نیا اگر کوئی اسٹائل ہو, نئی کوئی چیز ہو, تو کچھ یاد رہے نہ رہے اتنا ضرور یاد رہتا ہے کہ ایسی تقریر کوئی ہوئی تھی. تو اللہ کے حبیب نے پالانوں کو اتروایا, یہ اتروانے کی وجہ یہ تھی کہ جب پالانوں کا ممبر بنے گا اور اس پہ جب مصطفیٰ اور مرتضیٰ چڑھیں گے, لوگوں کو کچھ یاد رہے نہ رہے, جب اتارا ہے, جب پھر باندھیں گے, پھر گھر جا کر اس کو اتاریں گے, تو یاد آئے گا کہ اللہ کے حبیب نے کچھ کہا تھا کہ حاضرین غائبین کو جا کے بتائیں. غائبین کو جا کر بتا, ہمارے یہاں تو یہ ہوتا نا منفرد مولا احد علی مولا, نہیں, اللہ کے حبیب نے کہا یہ پیغام جو میں تمہیں سنا رہا ہوں حاضرین غائبین کو جا کے بتائیں. ہر والد اپنی اولاد کو قیامت تک یہ پیغام سنائے. کیا پیغام تھا؟ کہ پیغام یہ تھا کہ من کنت مولا فہاد علی المولا, کہ جس کا میں مولا اس کا علی مولا. تو عزیزو, اس واقعے غدیر کو ذرا تھوڑا سا سوچئے کہ اس واقعے سے پہلے آیت یا ایوہ الرسول بلغ, پھر رسول کی طولانی گفتگو, اور جب رسول کی گفتگو چل رہی تھی, اتنا گرم موسم تھا اور سارے گنجے تھے, سارے حاجی تھے, یا لفظ بدل کے کہوں کہ سارے کے سارے 7 چکر علی کی ولادت کے لگا کے آ رہے تھے. اور عجیب بات ہے, میں نہیں کہتا, جو حج پر گئے ہیں اور ان کا وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے عجیب چیز دیکھی, 3 کو مارا تھا, 1 کو چھوا تھا. 3 شیطانوں کو مارتے نہیں مارتے, مارتے ہیں 3 شیطانوں کو. اور حجر اسود کا بوسہ لیتے ہیں یا نہیں لیتے؟ کوئی انکار نہیں کر سکتا. اگر یہ کام نہ کرے تو حجی مکمل نہیں ہے. سلوات پڑھیں مل کر محمد والے محمد. تو سارے گنجے, توجہ کیجیے گا, سارے گنجے, اور رسول کی گرما گرم گفتگو, اور نیچے سے ریت, کوریا کے 3 جگہ سے جل رہے تھے, اوپر سے سورج کی تپش سے جل رہے تھے سر, اور رسول کی گفتگو سے تل جل رہے تھے, اور نیز سے پیر جل رہے تھے, 3 طریقے سے جل رہے تھے, اور گرما گرمی گفتگو کرتے ہوئے اللہ کے حبیب نے علی کو اپنے ہاتھوں پر بلند کیا, اور اتنا بلند کیا کہ بغلوں کی سفیدی دکھائی دینے لگی, اور کہا من کنت مولا فہذا علی المولا, کہ جس کا میں مولا اس کا علی مولا. پھر دعا کی ہے پروردگار عالم سے کہ پروردگار عالم جو اس کی مدد کرے تو اس کی مدد کرنا, جو اس کا دشمن ہے تو اس کو دشمن رکھنا. تو علی دانی گرامی, اس کے بعد اللہ نے آیت کو نازل کر دیا, الیوم, آج کے دن ہم نے تمہارے دین کو
کامل کر دیا. قائدین گرامی قرآن مجید میں دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ کے نزدیک اگر کوئی پسندیدہ دین ہے تو وہ دین اسلام ہے. پھر پروردگار عالم نے دوسری جگہ ارشاد فرمایا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ، کہ جو بھی غیر دین اسلام کے علاوہ کوئی اور دین لے کر آیا تو اس سے وہ دین قبول نہیں کیا جائے گا. تو جب پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ بتائیے کہ وہ کون سا دین ہے جو دین غیر اسلام ہے، کہا وہ دین جو ولایت علی کے بغیر میں جب تک غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ، یعنی ایسا دین قبول ہے کہ جس میں ولایت شامل ہے. عرض کیا تھا. پھر کیا ہوا؟ پھر ایک نے حارث بن نعمان فہری آ گیا. جب حارث بن نعمان فہری آیا کیا کیا اس نے؟ اس نے یہی کہا کر کہا کہ یہ آپ کی طرف سے ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہے. کہا یہ اللہ کی طرف سے ہے. کہا پتھر آسمان سے نازل ہو، اور جب پتھر آسمان سے نازل ہو یعنی عذاب نازل ہو، پتھر نازل ہوا سر پہ لگا نیچے نکل گیا تو کعبہ اور مولود کعبہ کے فضائل ایک تھے. کعبے کا دشمن عذاب پتھر، مولود کعبے کا دشمن عذاب پتھر. کعبے کو کس نے بلند کیا؟ کعبے کو کس نے بلند کیا؟ اذ یرفع ابراہیم و اسماعیل قواعدہ، کہ جب ابراہیم اور اسماعیل نے خانہ کعبہ کی دیواروں کو بلند کیا تو کہا ربنا تقبل منا، کہ پروردگار عالم تو ہم سے اس چیز کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. توجہ کیجیے گا کہ کعبے کو کس نے بلند کیا؟ ابراہیم نے، اسماعیل نے مل کر. توجہ رکھیے گا، رکیے گا یہاں پر ذرا. حضرت سلیمان ایک جگہ سے گزر رہے تھے جس کو وادی النمل کہا جاتا ہے، یعنی چیونٹیوں کی وادی. وہاں سے گزر رہے تھے. جب وہاں سے گزر رہے تھے تو چیونٹیوں کے سردار نے کہا یا ایتھا النمل، اے نمل، اے چیونٹیوں، ادخلوا مساکنکم لا یحطمن سلیمان وجنوده، اے چیونٹیوں تم اپنے اپنے بلوں میں چلے جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ سلیمان اور اس کا لشکر تمہیں کچل نہ دے. قرآن ہے، اس کو جھٹلا نہیں سکتے. یا یہ تو نا کہ اپنے اپنے بلوں میں جاؤ. یہ آواز سنی کس نے؟ جناب سلیمان نے. جب جناب سلیمان نے سنی کہا اس جھوٹیوں کے سردار کو میرے پاس لے کر آؤ. اس لے کر آئے اور لا کر ہتھیلی پر رکھ دیا. جب جو سراب سلیمان نے اس چونٹی کو دیکھا کہ بڑی ہوشیار دکھائی دیتی ہے، کیا میں ظالم ہوں؟ کہ میں ظالم تو نہیں کہہ رہی کہ آپ ظالم ہیں. تو کہا پھر کیوں کہا اپنی چھوٹیوں کو کہ بلوں میں چلی جاؤ؟ کہا ہماری عبادت کا وقت تھا، ہماری عبادت کا وقت تھا، آپ کا جاؤ حشم دیکھ کر کہیں ایسا نہ ہو تو وہ عبادت سے غافل ہو جاتی. کب بڑی ہوشیار دکھائی دے رہی ہے، بتا کہ تو افضل ہے یا میں افضل ہوں؟ توجہ کیجیے، تو افضل ہے یا میں افضل ہوں؟ ایک مرتبہ چیونٹی نے کہا کہ فیصلہ آپ کیجیے گا کہ افضل آپ ہیں یا افضل میں ہوں. چیونٹی سے بھی افضل ہونا کوئی بڑی بات ہے؟ کہ نہیں، بتا تو صحیح. کہ فیصلہ آپ کریں. کہ اچھا بتا کیا فیصلہ کروں؟ کہ آپ کو کیا اٹھائے ہوئے ہیں؟ آپ کو کیا اٹھائے ہوئے ہیں؟ کہا مجھے ہوا اٹھائے ہوئے ہے. کہا مجھے کون اٹھائے ہوئے ہے؟ کہا تجھے نبی اٹھائے ہوئے ہے. کہا فیصلہ آپ کر لیں، جس کو ہوا اٹھائے وہ افضل ہوتا ہے کہ جس کو نبی اٹھا لے وہ افضل ہوتا ہے؟ کون افضل؟ کہ جس کو نبی اٹھائے وہ افضل ہوتا ہے. تو اب میں لفظ بدل رہا ہوں اردو کا، جس کو نبی اٹھا لے وہ افضل، یا جس کو نبی اٹھا دے. صلی اللہ پر مل کر محمد آل محمد. اب وادی النمل کی بات آ گئی تو سنیں کہ میرا مولا کمبر کے ساتھ گزر رہا تھا. جب میرا مولا کمبر کے ساتھ وادی النمل سے گزر رہا تھا تو ایک مرتبہ کمبر نے جب دیکھا کہ چیونٹیوں بہت ساری چیونٹی ہیں تو کہا پاک ہے وہ ذات جو ان کی تعداد کو جانتی ہے. ایک مرتبہ مولا کائنات نے کہا کمبر یہ نہ کہو کہ پاک ہے وہ ذات جو ان کی تعداد جانتے ہو.
کمبل نے کہا مولا کیا آپ جانتے ہیں؟ کہا میں جانتا ہوں ان کی تعداد کتنی ہے، یہ بھی جانتا ہوں مذکر کتنے ہیں مؤنث کتنے ہیں. مجرد کتنے ہیں، معیل کتنے ہیں، یعنی شادی شدہ کتنے ہیں، غیر شادی شدہ کتنے ہیں. اس کے بعد کہا یا علی پھر کیا کہوں؟ کہ پاک ہے وہ ذات جس نے ان کو خلق کیا ہے. یہ کہو پاک ہے وہ ذات جس نے ان کو خلق کیا ہے. کہ مولا یہ جا کہا رہی ہے، توجہ رکھیے گا، مولا یہ جا کہا رہی ہے. تو ایک مرتبہ علی نے کہا، ان کی سردار نے کہا ہے اے چیونٹیوں اپنے اپنے بلوں سے نکل آؤ، وہ آ گیا جس کو دیکھنا عبادت ہے. ایسے نعرہ لگاؤں گی آپ، الحمدللہ یہ واحد جگہ ہے کہ جہاں میں کھل کے پڑھ رہا ہوں اور جعفر صاحب نے میرے پر کوئی پابندی نہیں لگائی کہ جو پڑھنے والوں نے پڑھی کھل کے پڑھی آپ، کیونکہ موضوع دیا خود انہوں نے ولایت کا. جب ولایت کا موضوع دیا تو ولایت سنتے جائیے آپ. اجلانی گرامی کہا وہ شخص آ گیا جس کو دیکھنا عبادت ہے. تو بس پتا یہ چلا کہ جس کو نبی اٹھائے وہ افضل ہوتا ہے. تو اب خانہ کعبہ کو کس نے اٹھایا، یعنی خانہ کعبہ کی دیواروں کو کس نے بلند کیا؟ نبی نے. تو اب مولود کعبہ کو کون بلند کرے گا؟ مولود کعبہ کو کون بلند کرے گا؟ نبی بلند کرے گا. اگر کعبے سے منہ پھیر لیا تو نماز باطل، اگر مولود کعبہ سے منہ پھیر لیا ایمان باطل ہو جائے گا. تو عزیزانِ گرامی توجہ رکھیے گا کہ یہ وہ ولایت ہے جو اللہ نے ہم تک بھیجی ہے، اور ایسا ولی بتایا کہ من کنت مولا فہذا علی. مولا میں اعتراض کرنے لگے کہ مولا کا معنی وہ نہیں ہے، مولا کا معنی دوست ہے. توجہ دیجیے گا، مولا کا معنی دوست ہے. عزیزانِ گرامی مجھے یہاں کے سکولوں کو تو نہیں پتا، لیکن ایران میں ایک چیز پائی جاتی ہے اور بہت اچھی چیز ہے. جب بچہ ایک دن اسکول نہیں جاتا تو کہتے ہیں جب دوسرے دن جاتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ بیٹا کل اپنے ولی کے ساتھ آنا، یعنی اپنے والد یا والدہ کے ساتھ آنا. سمجھ رہے ہیں بات؟ ایران میں یہ مجھے نہیں پتا، انشاءاللہ یہاں پہ بھی یہ ہوتا ہوگا، ہے نا؟ یہاں پہ بھی چلے پھر تو بات آپ سمجھ جائیں گے. کل اپنے ولی کے ساتھ آنا. ایک بچے اسکول نہیں گیا اور جب اگلے دن گیا تو استاد نے کہا بیٹا کل تم نہیں آئے تھے، ایسا ہے کہ کل اب اپنے ولی کے ساتھ آنا. اس نے کہا ٹھیک ہے. یہ بچہ اگلے دن اپنے دوست کو لے گیا جو بڑا تھا، اور جب لے کر گیا تو کہا یہ کون ہے؟ کہ یہ میرا دوست ہے. کہا ہم نے کیا کہا تھا؟ کہ ولی کو لے کر آنا، ولی کو لے کر آنا، ہم اس کو قبول نہیں کرتے کیونکہ دوست ہے. تو عزیزوں ایک چھٹی دوست معاف نہیں کروا سکتا. ایک چھٹی دوست معاف نہیں کروا سکتا، تو جہنم کی آگ سے دوست کیسے چھڑوا سکتا؟ تو ماننا پڑے گا کوئی ولی ہو، کوئی ولی ہو جو جہنم کی آگ سے ہمیں نجات دلوائے. اس لیے اللہ کے حبیب نے کہا لو اجتمع الناس علی حب علی ابن ابی طالب ما خلق اللہ النار، اگر تمام لوگ علی کی ولایت پر جمع ہو جاتے تو اللہ جہنم کی آگ کو خلق نہ کرتا. اور یہ روایت مختلف ہے، کہیں میں کہا ولایت علی ابن ابی طالب حسنی فمن دخل حسنی امن من عذابی، کہ ولایت علی ایک قلعہ ہے، ایک
قلعہ ہے، جو اس قلعے میں آ گیا وہ میرے امان سے، عذاب سے امان میں رہے گا۔ تو اس ولایت کے قلعے میں آ جائیں، اور جب آپ ولایت کے قلعے میں آئیں گے تو پھر ان کے کرشمے بھی دیکھیے گا کہ کیسے کیسے کرشمے آپ کو پھر دکھاتے ہیں۔ ایک شخص ہے کہ جو جاتا ہے مولا کے پاس ہر سال، حج کرنے کے بعد مولا کی زیارت کرتا ہے چوتھے مہینے۔ تو مختلف کتابوں میں یہ واقعات ہیں، بعض اوقات میں ایڈریس بھی بھول جاتا ہوں، لیکن بہرحال اتنا یاد ہے، بہار میں بھی ہے، اسفات الہدا میں بھی ہے، علام الورا میں بھی ہے، مناقل میں بھی ہے، اور دیگر کتابوں میں یہ واقعہ نکل ہے۔ ایسا کہ میں زیادہ تر ہر سال امام کی زیارت کرتا تھا اور امام کے لیے تحفے طائف لے کر جاتا تھا۔ اب دیکھیں ولایت، تو جب حج کر کے واپس آیا تو اس کی بیوی، جیسے عورتوں کے ہوتے ہیں اعتراضات، کہ تو ہر سال تحفہ لے کر جاتا ہے، وہ تو تجھے کچھ بھی نہیں دیتے۔ مثلا میں ایک مثال دے رہا ہوں فقط سمجھانے کے لیے، جعفری صاحب، کبھی جعفری صاحب کے بیٹے، کبھی چچا، کبھی کوئی رشتہ دار، کبھی کوئی بھائی ایران زیارتوں پر آ رہے ہیں، انہوں نے کہا بھائی مولانا ہم آپ کے ہوتے ہیں، بڑی محبت ہے، بڑے ہمارے پاس آ کر پڑھ کے گئے ہیں، بڑی محبت اور شفقت والے تھے، چلو ان کے لیے تھوڑی سی پتی بھی لے جاؤ۔ تو پتی نہیں ملتی، پتی بھیج دی، پھر کوئی گیا بھائی وہاں پہ چاول بھی نہیں ملتے، چلو آپ چاول بھی آج پانچ دفعہ پانچ کلو مولانا کے لیے چاول لے کر جائیے، چاول بھیج دیے قبلہ میں۔ پھر کوئی جانے لگا کہاں وہاں پہ سوئیاں بھی نہیں ملتی، تو چلو سوئیاں لے جاؤ اس طریقے سے۔ پھر کوئی جانے لگا کہاں وہاں مرچ مسالے بھی نہیں ملتے، بریانی وغیرہ، قورمے وغیرہ، اچار گوشت وغیرہ یہ ملتے نہیں، پیکٹ، چلو یہ لے کر جاؤ۔ مثال دے رہا ہوں، کہ ناراض نہیں ہوئیے گا، ان شاء اللہ بھابھی بھی ناراض نہیں ہوگی، میری والدہ بھی ناراض نہیں ہوگی۔ تو ایسا گرامی وہ کہیں کہ سوجا کہیں گی بھائی یہ کیا آپ ہر سال بھیجتے رہتے ہیں، وہ تو کچھ نہیں بھیجتے آپ کو، وہ تو کچھ نہیں بھیجتے، آپ ہی بھیجتے رہتے ہیں۔ یہ ہوتا ہے عورتوں میں، ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے، میری بھی بیوی، مجھے بھی پتا ہے، سب آپ نے مل کر محمد والا۔ تو شکایت کی، اس نے کہا خاموش ہو جا، ایسا نہ کہ میرا مولا سن رہا ہے۔ کہاں بلخ کا رہنے والا، کہاں امام زین العابدین مدینہ میں رہ رہے، ایسا نہ کہ میرا مولا سن رہا ہے۔ کہا تو بلخ میں رہ رہا ہے اور وہ مدینہ میں وہ سن رہے ہیں۔ یہ کہتا ہے مولا مجھے اپنے چہرے کی زیارت کا وقت دے دیتے ہیں، یہی کافی ہے، میرے لیے یہی کافی ہے، اتنا ہی کافی ہے مولا مجھے من دے دیتے ہیں۔ کہا اچھا، بہرحال یہ باتیں ہوئی، یہ تھوڑا سا ناراض بھی ہوا۔ اگلے سال یہ گیا، جب اگلے سال یہ گیا نا اور حج وغیرہ انجام دے لیا، مولا کی خدمت میں آیا۔ جب مولا کی خدمت میں آیا تو اس وقت کھانے کا وقت تھا، جب کھانے کا وقت تھا تو مولا نے پانی اور ٹب منگایا ہاتھ دھونے کے لیے۔ مولا نے کہا کہ تم مہمان ہو، لاؤ میں تمہارے ہاتھ دھلواؤں۔ کہ مولا یہ تو نہیں ہو سکتا، آپ میرے امام ہیں، میں دھلواؤں گا۔ مولا نے کہا چلو تم دھلواؤ۔ اب اس نے پانی ڈالا تو مولا نے کہا اے مرد بلخی، بتاؤ نیچے کیا ہے ٹپ میں؟ کہ مولا پانی ہے۔ کہ ذرا غور سے دیکھ، یہ جواہرات ہیں۔ واقعی دیکھا تو یہ جواہرات تھے۔ پھر پانی ڈالا، مولا نے کہا اب دیکھ کیا ہے؟ کہ مولا پانی اور جواہرات ہے۔ کہ نہیں دیکھ، پانی بھی ہے، یاقوت احمر بھی ہے۔ پھر پانی ڈالا، مولا نے کہا اب کیا ہے؟ کہ مولا جواہرات بھی ہے، یاقوت احمر بھی ہے، اور کچھ پانی دکھائی دے رہا ہے، کہ نہیں سفید موتی بھی ہے۔ ہاتھ دھلا دیے، مولا نے کہا کہ اس کو لپیٹ لو، اپنے گھر لے جاؤ۔ مولا کیا مطلب؟ کیا کچھ نہیں، تمہاری بیوی یہ کہہ رہی تھی، تمہاری بیوی یہ کہہ رہی تھی، میں کچھ نہیں دیتا، اپنی بیوی زوجہ کو جا کر دے دینا اور کہنا یہ امام کے ہاتھ کے دھوبن کا نتیجہ ہے۔ یہ امام کے ہاتھ کے دھوبن کا نتیجہ ہے۔ یہ لے کر پہنچا، اور جب لے کر پہنچا اور زوجہ نے دیکھا تو حیران رہ گئی کہ یہ کیا؟ کہ میں نے نہیں کہا تھا میرے امام سن رہا ہے، میں نے امام کو نہیں بتایا، امام نے فقط جاتے ہی ہاتھ دھلوائے اور یہ کرشمہ مجھے دکھا دیا، اور کہا اپنی زوجہ کو دے دینا، وہ کہتی ہے کہ کچھ نہیں لاتے، مولا نے آج یہ بھیجا ہے۔
کہ اگر ایسا تیرا امام ہے تو مجھے لے چل میں بھی زیارت کروں. اگلے سال یہ مرد بلخی لے کر چلا اور جب مرد بلخی لے کر چلا مدینے کے قریب جب پہنچا اتفاق سے وہ مر گئی, بیمار ہوئی اور مر گئی. یہ دوڑتا ہوا امام کی خدمت میں گیا اور کہا کہ مولا آپ کے چاہنے والی آپ کی زیارت کرنے کے لیے آ رہی تھی وہ مر گئی. مولا نے کہا جا خیمے میں واپس, وہ تیرا انتظار کر رہی ہے. جا واپس وہ خیمے میں انتظار کر رہی ہے. اس نے نہیں کہا کہ مولا وہ تو مر گئی تھی, کیونکہ مولا نے کہہ دیا چاہنے والا ہے جانتا ہے کہ یہ تصرف رکھنے والے ہیں کائنات کے اوپر ولی ہیں, یہ جانتے ہیں کیا کرنا ہے. یہ واپس پلٹا, یہ جب واپس پلٹا دیکھا کہ زوجہ اس کا انتظار کر رہی ہے. کہا تو مر گئی تھی. کہا میں مری تھی, ملک الموت میری روح لے کر جا رہا تھا, میں نے دیکھا ایک نورانی چہرے والا شخص آیا اور اس نے آ کر یہ کہا کہ اس کی روح کو واپس کر دو, اس کی روح کو واپس کر دو, ہم نے اس کی عمر کو بڑھا دیا ہے. اس نے روح کو واپس کیا تو اس شخص نے کہا اگر تو اس شخص کو دیکھ لے گی تو پہچان لے گی. تو اس نے کہا جس نے مجھے زندگی عطا کی ہے کیا میں اس کو نہیں پہچانوں گی. اچھا لگ میرے ساتھ. اب یہ چلی اپنے شوہر کے ساتھ, جب شوہر کے ساتھ چلی تو شوہر نے جیسے ہی امام زین العابدین کو دیکھا امام کے قدموں میں گر گیا اور جب گرا تو اپنی عورت سے پوچھا کیا اس کو جانتی ہے. کہا یہی وہی شخص تو ہے کہ جس نے مجھے زندگی عطا کی ہے. سلوات پڑھیں مل کر محمد آل محمد. تو سمجھ میں آیا ولی, ولی سمجھ میں آ رہا ہے کہ ولی کیا ہوتے ہیں. اب سلوا پڑھے مل کر محمد والے. ولی کو سمجھنے میں لگے, ولی واضح ہو جائے تو میری گفتگو پوری ہو چکی ہے تقریباً. ایک شخص ہے, اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کو شام کی زیارت نصیب کرے. آپ جب شام جائیں گے تو وہاں پر حل جائیں گے, حل میں زیارت ہے راسل حسین کی. راسل حسین یعنی جہاں پر امام حسین کا سر رکھا گیا تھا, وہاں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو لے کر جائے اور وہاں پر آپ زیارت کیجیے گا. تو ایک شخص وہاں پر عبادت کرتا تھا. جب وہ شخص وہاں پر عبادت کرتا تھا تو ایک دفعہ کیا ہوا, وہ عبادت کر رہا تھا اتنے میں ایک شخص آیا اور آنے کے بعد اس شخص سے یہ کہا کہ اے شخص اپنا قدم بڑھا. اس نے اپنا قدم بڑھایا. جب قدم کہتا ہے میں نے ایک یا دو قدم رکھے تو اس نے مجھ سے کہا اپنی آنکھیں کھول. میں نے آنکھوں کو کھولا تو دیکھا کہ میں مسجد کوفہ میں ہوں. شام سے کوفہ. اب یہ بھی بہار میں بھی ہے اور مختلف کتابوں میں ہے, یہ واقعہ مناقب میں بھی ہے. ابن شہر اشوب عربی میں ہے, پتہ نہیں مجھے یہاں پہ ملتی ہے یا نہیں ملتی. تو علیحدہ نگرامی بہار میں بھی ہے, مناقب میں بھی یہ واقعہ نقل ہے. یہ جا کے چیپٹر کھولیے گا امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کے حالات زندگی, اس میں آپ کو یہ واقعہ مل جائے گا. علیحدہ نگرامی یہ شخص کہتا ہے کہ میں نے وہاں پر دورہ قدم, امام نے کہا نماز پڑھو, ہم نے نماز پڑھی, امام نے کہا آنکھیں بند کرو چلو میرے ساتھ. ابھی ہم دو قدم چلے ہی تھے تو میں نے کیا دیکھا کہ ہم مدینہ پہنچے ہوئے ہیں. روزے رسول کی ہم نے زیارت کی, جب زیارت کر لی دورہ قدم نماز پڑھی, امام نے کہا پھر چلو. میں دو قدم ابھی چلا ہی تھا تو میں نے کیا دیکھا کہ ہم خانہ کعبہ پہنچے ہوئے ہیں. جب خانہ کعبہ پہنچے ہیں طواف کیا, دورہ قدم نماز پڑھی, امام نے کہا واپس چلو. ہم نے دو قدم بڑھائے تو میں نے دیکھا کہ میں راسل حسین پر موجود ہوں. یہ ہو گیا واقعہ. پہلا سال کہتا میں وہیں پر عبادت کرتا رہا, دوسرا سال پھر ہوا. جب دوسرا سال ہوا پھر یہی میرے ساتھ ہوا, وہی شخص آ گیا, وہ مجھے لے کر کوفہ گیا, کوفہ سے مدینہ گیا, مدینہ سے مکہ گیا, لے کر آیا, مکہ سے مجھے راسل حسین پر لے کر آیا. جب راسل حسین پر لے کر آیا اور جانے لگا تو میں اس کے دامن کو تھام لیا اور کہا کہ آپ کو حسین کا واسطہ ہے, مجھے اتنا بتا دیں کہ آپ ہیں کون, آپ ہیں کون, مجھے اتنا تو پتہ چلے آپ ہیں کون. تو اس وقت امام نے اپنا تعارف کرایا, میں محمد بن علی بن امام پورا, یہاں تک علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام, اپنا شجرہ بتایا یعنی میں امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام ہوں. اس نے کہا ٹھیک ہے. علی دین کرم امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام چلے گئے.
اس شخص نے اب لوگوں کو کہنا شروع کیا، اے لوگوں مجھے امام نے اس طریقے سے زیارت کرائی ہے، دو سال مسلسل اس تک رپورٹ یہ دی گئی کہ یہ نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے، تو میں جب دیگا یہ نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے کہ میں نبی ہوں، میں ایسے ایسے کرتا ہوں، اس کو گرفتار کر لیا، اور گرفتار کرنے کے بعد شام سے کہتے ہیں کہ سامرا اس کو گرفتار کر کے لیا، تو وہاں پر ایک محلہ کا چاہنے والا سامرا میں رہتا تھا خالد نبی شخص، اس کو جب پتہ چلا کہ ایسا ایسا ہوا ہے ایک شخص نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، تو اس نے کہا چلو میں سامرا کے جیل میں جاتا ہوں اور زندان میں جاتا ہوں اور پوچھتا ہوں یہ شخص آخر ہے کون اور اس نے نبوت کا دعویٰ کیوں کیا ہے. کہتا ہے میں گیا اور جانے کے بعد جو ہے میں نے اس کو دیکھا تو مجھے عقل مند اور شریف دکھائی دیا، میں نے ساری اس سے گفتگو کی، میں نے کہا مجھے بتا تیرے ساتھ واقعہ کیا ہوا، اس نے بتایا کہ میں ایسے ایسے امام حسین کے سر کے پاس عبادت کر رہا تھا، ایک شخص آیا وہ مجھے رات و رات جو ہے کوفہ لے کر گیا، کوفہ سے مدینہ، مدینہ سے مکہ، مکہ سے شام لے کر آ گیا، اور دو سال مسلسل اس نے میرے ساتھ یہ کام کیا ہے. تو وہ تھا کون؟ تو وہ امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام تھے. میں نے کوئی نبوت کا دعویٰ نہیں کیا. اس نے کہا کہ اب مجھے یقین ہو گیا تیرے اوپر تہمت لگائی گئی ہے، تو نے نبوت کا دعویٰ نہیں کیا. اس نے زیاد کو خط لکھا اور خط لکھنے میں یہ تحریر کیا، اے زیاد تیرے پاس جو رپورٹ پہنچی ہے وہ غلط ہے، اس نے نبوت کا دعویٰ نہیں کیا، ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ امام تائی الارض بھی ہوتا ہے. امام تائی الارض بھی ہوتا بھی نہ فوراً وہاں وہاں سے وہاں وہاں سے وہاں جانے میں کوئی امام کے حرج نہیں ہے. جانتے ہیں جواب کیا لکھا ہے زیاد نے؟ عبد البن ملک زیاد نے کیا لکھا؟ اس نے خط کے پیچھے یہ لکھا کہ جو شخص اس کو ایک رات میں شام سے کوفہ، کوفہ سے مدینہ، مدینہ سے مکہ، مکہ سے شام لے کر آ سکتا ہے تو وہ شخص اس کو زندان سے آزاد بھی کروا سکتا ہے. زندان سے آزاد بھی کروا سکتا ہے. جب یہ خط کہتے ہیں خالد کے پاس پہنچا وہ پریشان ہو گیا. جب وہ پریشان ہوا اس نے کہا میں کیا کروں، اس نے تو میری بات مانی نہیں، کہا چلو میں زندان چلتا ہوں اور اس کو صبر کی تلقین دیتا ہوں کہ صبر کرو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کوئی جو ہے کوئی سبیل کرے گا تم آزاد ہو جاؤ گے. کہتا ہے میں چلا اور زندان کے جب قریب آیا تو میں نے دیکھا کہ زندان کے دربان جتنے بھی تھے پریشان تھے، سارے پریشان تھے. تو میں نے کہا بھائی پریشان کیوں ہو رہے ہو، کیا ہوا؟ کہا ہمیں نہیں پتا کل رات جو زندانی تھا وہ آسمان پر چلا گیا یا زمین کے اندر چلا گیا، وہ زندان میں نہیں ہے. ایک مرتبہ یہ خالد کہتا ہے کہ اب مجھے یقین ہو گیا وہ کوئی اور نہیں امام محمد تقی، اس کو نکال کے لے گئے سلمان پر مل کر محمد علیہ. بڑے دیگر صلوات امام اس کو زندان سے نکال کر لے کر چلے گئے. تو بس حضرت گرامی ولی کا معنی سمجھ میں آ گیا. ولی وہ ہوتا ہے جو تصرف کر سکتا ہے بِإِذْنِ اللَّهِ پروردگارِ عالم جو چاہے تصرف کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. کیوں؟ اس لیے اس آئے کریمہ میں جو کلمہ ولی آیا ہے جو اللہ کے لیے ہے، جو رسول کے لیے ہے، اور اس شخص کے لیے ہے جو حالت رکوع میں زکات دیتا ہے. بس توجہ کیجیے کل آخری اختتام ہے اس آیت کا. انما ولیکم اللہ، بس اور بس، فقط اور فقط، کوئی اور نہیں. ولیکم اللہ، اللہ تمہارا ولی ہے. ولایت ولایت تکوینیہ بھی ہے، ولایت تشریعیہ بھی ہے. اللہ بھی ولی ہے اور اللہ حاضر و ناظر ہے، ہر جگہ دیکھ رہا ہے،
اللہ ایک ہے، اللہ دو نہیں ہو سکتے، اللہ ایک ہی ہے، وہ وحدہ لا شریک ہے، لیسا کا مثل ہی شے ہے۔ تو اللہ کہنا وہ رسول ہو اور اس کا رسول بھی ولی ہے۔ کون رسول؟ جو وما ارسلنا کا اللہ رحمت للعالمین کا مصداق ہے۔ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون۔ اور وہ ولی ہے، وہ صاحبان ایمان ولی ہے جو نماز کو قائم کرتے ہیں۔ یہ کوئی اور نہیں، فقط اور فقط علی ہیں جو ولی ہیں۔ اور یہ سلسلہ آئمہ طاہرین تک جاری اور ساری ہے، اور انشاءاللہ جب تک قیامت نہیں ہو جاتی یہ ولایت کا سلسلہ جاری اور ساری رہے گا انشاءاللہ۔ کل ویقیمون الصلاۃ، اور آپ کی یہ تفصیل جو انشاءاللہ آیت کی پوری ہو جائے گی۔ تو بس ولی وہ کہ جو تصرف کرنا چاہے، کائنات میں تصرف کر سکتا ہے۔ اگر حسین چاہتے تو کربلا کے میدان میں سب کو فی النار کر دیتے، اگر چاہتے فقط عباس کو اذن جہاد دے دیتے۔ اس لیے ام البنین نے کہا تھا، کسی ماں نے ایسا بیٹا پیدا نہیں کیا جو میرے عباس سے لڑ سکے۔ اور اگر یہاں پر ابھی شبی بھی ہے جناب قاسم کی، جناب قاسم کا اگر جہاد دیکھنا چاہیں تو بڑے بڑے بہادر افراد کو جناب قاسم نے قتل کیا، واسل جہنم کیا۔ لیکن عزاداروں، آج کے جو مصائب ہیں وہ جناب قاسم، کہ جن کا بابا کہتے ہیں کہ 3 سال کی عمر تھی کہ امام حسن شہید ہوا، اور جب بابا کو زہر ملا ہے تو جو جگر کے ٹکڑے نکل کے باہر آ رہے تھے وہ قاسم نے دیکھے۔ لیکن سلام ہو میرا زینب، عجیب قسمت ہے ثانیہ زہرا کی، ایک بھائی کے جگر کے 72 ٹکڑے دیکھے اور کربلا کے میدان میں 72 لاشوں کو دیکھا۔ ایک بھائی کے جنازے میں تیر دیکھے، باری قسمت زینب، ایک بھائی کے جنازے میں تیر دیکھے اور دوسرے بھائی کا جنازہ تیروں پر معلق دیکھا۔ یہ زینب کی قسمت ہے۔ جب امام حسن کو زہر ملا نا، کہتے ہیں کہ جب زہر ملا اور امام کو الٹی آ رہی تھی، کہہ آ رہی تھی، ثانیہ زہرا کے پاس ام فروہ نے قاسم کو بھیجا، قاسم جاؤ ثانیہ زہرا کو بلا کر لے کر۔ انداز بڑا عجیب تھا بھیجنے کا، گربان چاک تھا، سر میں مٹی ڈالی ہوئی تھی کہ جاؤ بیٹا قاسم اور ثانیہ زہرا کو بلا کے لاؤ، جیسے تمہاری حالت دیکھیں گے جلدی آئیں گی۔ اور ثانیہ زہرا آئی، کیا دیکھا کہ بھائی زہر میں تڑپ رہا ہے، تشت رکھا ہوا تھا، ثانیہ زہرا نے تشت آگے کیا۔ خدا کسی بہن کو یہ مرحلہ نہ دکھائے جو زینب نے دیکھا۔ عزادارو، امام حسن نے الٹی کی، کیا ہوئی عزادارو؟ بس وہ وقت آیا کہ جب آخری وقت ہے امام حسن کا، امام حسن نے جناب قاسم کو بلایا اور اپنے سینے سے لگایا، اور سینے سے لگانے کے بعد کہا، بیٹا میں ایک تعویذ تمہارے ہاتھ پہ باندھ رہا ہوں، اے بیٹا اس کو جب کبھی کوئی زیادہ مشکل ہو تو اس وقت کھول لینا، ایسے نہیں کھولنا اس کو۔ کہا بابا جو حکم آپ کا۔ 3 سال کا بچہ ذہن میں رکھے ہوئے ہے کہ جب مشکل وقت آ جائے تو اس تعویذ کو کھولنا ہے۔ قاسم جمع ہوتے رہے، ام فروہ اس کو پروان چڑھاتی رہی، بیوہ رہی، دوسری شادی کی نہیں، لیکن ثانیہ زہرا کے ساتھ ساتھ رہتی رہی، اور اس انداز میں رہی کہ بیوگی کا اندازہ ہی نہیں ہوا کہ میں بیوہ ہو چکی ہوں۔ قاسم کو حسین نے
نے یہ اندازہ ہونے ہی نہیں دیا کہ تم یتیم ہو گئے. جیسے اکبر پروان چڑھ رہے تھے ویسے قاسم پروان چڑھ رہے تھے, جیسے اون محمد پروان چڑھ رہے تھے ویسے قاسم پروان چڑھ رہے تھے. کوئی فرق بچوں میں نہیں رکھا امام نے. بس عزادار وہ مرحلہ آ جاتا ہے جب کربلا پہنچ جاتے ہیں. جب کربلا پہنچتے ہیں نا شب عاشور, جو کل کی رات آ رہی ہے, شب عاشور ہر ماں اپنے بچے کو لیے بیٹھی تھی, وہاں پر یہ بیوہ حسن بھی اپنے بچے قاسم کو لیے بیٹھی تھی اور یہ کہہ رہی تھی بیٹا قاسم میں سید زادی نہیں ہوں, میرا تعلق اس گھرانے سے نہیں ہے, پتہ نہیں میری قربانی بھی کل پیش ہوگی یا نہیں ہوگی. ایسا کرو جاؤ اپنے چچا سے پوچھ کر آؤ کل کے شہدا میں تمہارا نام بھی ہے. شب عاشور عزاداروں بس مرحلہ وہ آتا ہے کہ قاسم اپنے خیمے سے نکل کر حسین کے خیمے میں آتے ہیں. امام حسین عبادت کر رہے ہوتے ہیں, آہٹ محسوس کی, کیا دیکھا قاسم آ گئے ہیں, قاسم آ گئے ہیں, بھائی کی نشانی ہے. ایک مرتبہ حسین نے کلیجے سے لگا لیا اور جب کلیجے سے لگایا نا عزاداروں قاسم کو چوننا شروع کیا اور کہہ رہے تھے کہ بیٹا قاسم تم سے بھائی کی خوشبو آتی ہے. اے بیٹا قاسم دیکھتا ہوں مجھے اپنا بھائی حسن یاد آ جاتا ہے. بیٹا تم سے بڑی خوشبو آتی ہے بھائی حسن کی, میں تمہاری جدائی برداشت نہیں کر سکتا. عزادار ایک مرتبہ امام حسن نے کہا چچا فقط مجھے اتنا بتا دیجئے کیا کربلا کے شہدا میں میرا نام بھی ہے. حسین نے کوئی جواب نہیں دیا, پھر چون دیا, دو مرتبہ پوچھا, تیسری مرتبہ جب پوچھا نا تو ایک مرتبہ امام حسین نے کہا بیٹا قاسم یہ تو بتاؤ شہادت تمہارے نزدیک کیسے ہے, موت کیسے ہے. ایک مرتبہ قاسم نے کہا احلا من الاسر, شہد سے زیادہ شیرین ہے. امام حسین نے کہا بیٹا قاسم کل کے شہدا میں اصغر کا نام بھی ہے, کل کے شہدا میں اصغر کا نام بھی ہے. عزادار اصغر کا نام سننا تھا, ایک مرتبہ حسن کے لال نے انگڑائی لی, جب انگڑائی لی بندے کبا ٹوٹ گئے اور ایک مرتبہ کہا چچا کیا میرے ہوتے ہوئے کسی نے چرت کے خیمے میں آ جائے. تو ایک مرتبہ حسین نے کہا بیٹا حسن ایسی بات نہیں, تیری عطا مجھے بڑی پسند آئی لیکن کل کربلا میں میں اصغر کو پانی پلانے لے کر جاؤں گا, پانی کی جگہ تین چوبا دار تین سے سیراب کرایا جائے گا. جزاکم ربکم عزاداروں, خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے. عزادار ایک مرتبہ آئے خیمے میں, ماں نے پوچھا بیٹا قاسم کیا ہوا, کہ چچا نے مجھے جواب نہیں دیا کہ کل کے شہدا میں میرا نام بھی ہے لیکن اتنا کہا ہے کہ ہاں ہاں کل علی اصغر بھی شہید ہوں گے. عزادار بس موت کا بازار گرم ہوا. جب موت کا بازار گرم ہوا نا عزادار بار بار قاسم جا رہے ہیں اجازت لینے کے لیے لیکن حسین یہی کہتے ہیں بیٹا تم میرے بھائی کی نشانی ہو, میرے بھائی کی نشانی ہو. عزاداروں بس وہ مرحلہ آ جاتا ہے کہ جب قاسم کے ذہن نے کام کیا کہ بابا نے کہا تھا اگر کوئی مشکل آ جائے تو تعویذ کھول لینا, تعویذ کھول لینا. عزادار ایک مرتبہ قاسم نے تعویذ کو کھولا, بابا کی تحریر کو پڑھا کہ قاسم جب میرا بھائی نرگے آرگاہ میں گر جائے تو دیکھو شہادت کے لیے دوریغ نہ کرنا, میری طرف سے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دینا. عزادار یہ تعویذ لے کر ماں کی خدمت میں آئے, ماں کو دکھایا, ماں نے حسن کی ایک خط کو پڑھا, آنکھوں سے لگایا, بوسہ لیا, گریا کیا, قاسم کا ہاتھ لے کر ثانیہ زہرا کی خدمت میں آئی اور آنے کے بعد کہا اے ثانیہ زہرا میں آپ کے بھائی کی تحریر لے کر آئی ہوں, میں بھائی کی تحریر لے کر آئی ہوں. عزادار ایک مرتبہ ثانیہ زہرا نے بھائی کی تحریر کو پڑھا, گریا کیا اور لے کر چلی ایک مرتبہ حسین کے پاس. حسین آپ کو بلایا اور کہا کہ بھیا دیکھو بھائی کی تحریر آپ کے پاس آئی ہے. عزادار ایک مرتبہ بھائی کی تحریر کو حسین نے پڑھا اور کہا قاسم ہم نے تمہیں اجازت دے دی, جاؤ رنگ میں جاؤ. عزادار جانے لگتے ہیں ایک مرتبہ فروا کہتی ہے کہ مولا ذرا رکیے گا, آج تک جس نے بات نہ کی حسین سے آج بات کر رہی ہے, مولا رکیے گا. کہیں صندوق کھولا, امام حسن کا امامہ لیا اور لینے کے بعد ایک مرتبہ ثانیہ زہرا کو دیا, کہیں
حسین کو دیجئے اور کہیے یہ قاسم کے بات ہے تاکہ حسن کی نشانی کا پتہ تو چلے. اللہ تعالیٰ جس طریقے سے آپ کفن میں امامہ بناتے ہیں ایک اس طرف ڈال دیتے ہیں دوسرا اس طرف, اب اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ حسین نے امامہ بنانا شروع کیا انا للہ و انا الیہ راجعون اور اتنا گریا کیا. کہتے ہیں کہ حسین نے اور قاسم نے اتنا گریا کیا کہ غش کھا کے گر گئے, غش کھا کے گر گئے. اللہ تعالیٰ میں آپ سے سوال یہ کرتا ہوں جب کوئی غش کھا کے گر جائے تو اس کو کیسے ہوش میں لایا جاتا ہے؟ پانی کی ضرورت ہوتی ہے. مقتل یہ کہتا ہے عباس اور زینب اتنا روئے آنسو کی چھینٹے قاسم اور حسین پر پڑی, دونوں کو افاقہ ہوا. ایک مرتبہ حسین نے کہا بیٹا قاسم جاؤ, ہم نے تمہیں رنگ میں جانے کی اجازت دی. بس اللہ تعالیٰ قاسم چلے جنگ کر رہے ہیں, کتنا جنگ کرتا قاسم. ایک مرتبہ ایک نے ایسا وار کیا قاسم سمرے نہیں, پیچھے سے ایک ظالم نے ایسا نیزہ مارا کہ قاسم منہ کے بل زمین پر گر پڑے. اب مقتل کا فکر ہے, مقتل یہ کہتا ہے حسین کسی کے لاش پر اتنی جلدی نہیں پہنچے جتنا جلدی قاسم کے لاش پر پہنچے, لیکن پہنچنے سے پہلے دائیں طرف کے گھوڑے محمد.